नाज़रीन ये आज की अभी की ताज़ा तरीन सूरत हाल है। आज फैसलाबाद के अंदर 14 अगस्त के हवाले से मैं चूँकि न्यूज़ सिविल लाइन में मौजूद हूँ और यहाँ से आपको ये मनाज़र देखने को मिल रहे हैं जहाँ पर वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि काफ़ी लेट टाइम हो चुका है और ये करीब जो ज़िला कौंसल के करीब और कमिश्नर ऑफिस के करीब ये आतिशबाज़ी जो है वो की जा रही है। तो ये समझ नहीं आ रही 14 अगस्त के हवाले से है या किसी और हवाले से। तो इत्तलात के मुताबिक ये भी सुनने में आया कि ये जो आतिशबाज़ी की जा रही है ये अपना चनाब क्लब के अंदर जो है वहाँ पर की जा रही है। तो मैं ये अपने व्यूअर्स को लाइव मनाज़र दिखा रहा हूँ। जैसा कि आप तमाम दोस्त देख रहे हैं, बहुत ही दिलचस्प और ख़ूबसूरत नज़ारा है और ये पिछले 1 घंटे से जो है वो यहाँ पर आतिशबाज़ी की जा रही है और मुख्तलिफ़ तरीक़े के साथ, मुख्तलिफ़ अंदाज़ के साथ ये जो है ये 2 जगहों से जो आतिशबाज़ी है वो मंज़र आम पे आ रही है। एक जो है इत्तलात के मुताबिक जो है एक तो ज़िला कौंसल चौक के करीब है, ज़िला कौंसल की तरफ से की जा रही है गालबन। तो दूसरी जो है ये जो अभी ये ज़्यादा बगोला उठ रहा है ये जो है ये चनाब क्लब की तरफ से की जा रही है। इत्तलात के मुताबिक जो है ये 14 अगस्त के हवाले से जोश व खरोश की तैयारियां की गई हैं। तो समझ नहीं आ रही कि हमारी जो ज़िलाई इंतज़ामिया है वो इस पर क्यों खामोश है। पाबंदी लगाई गई है कि आप बाजे ना बजाएं, बच्चों को घरों में रखें, कुरान पाक की तिलावत करें, क्योंकि शहदा ने जो है वो कुर्बानियाँ दी हैं इस मुल्क को बचाने के लिए। तो आज ये जो मंज़र देखने को मिल रहा है ये पूरा इलाका जो है वो बहुत सारे घर है इर्द गिर्द, आपको जैसे कि ये दिखा रहा हूँ मैं, इर्द गिर्द सारे घर सो रहे हैं। तो ये जो ज़िली इंतज़ामिया है इस पर क्यों खामोश है, ये लम्हा फ़िक्रिया है। ये समझ नहीं आ रही कि यहाँ पर जो ज़िली इंतज़ामिया वो खामोश है। इंतहाई अफसोस के साथ कहा जा रहा है कि मुझे ये बात वही आ जाती कि क्या गरीब का बच्चा ही मतलब बाजा नहीं बजा सकता, ठीक है। अमीरों के लिए ये इतनी ज़ोर से धमाके और ये फुलझड़ियों के साथ ये शोर ववेला, बहुत सारे लोग जो हैं वो इर्द गिर्द घरों के जो यहाँ से करीब 2 किलोमीटर का 1.5 किलोमीटर से ज़्यादा 2 किलोमीटर के करीब फासला बनता है, जहाँ पर मैं भी नीचे सो रहा था। तो अभी मैं उठ के आया हूँ। तो जो ही आके मैंने छत पे मनाज़र देखे हैं तो ये मैंने कहा आप व्यूअर्स को मैं दिखाऊं कि यहाँ पर कोई कंट्रोल नहीं है। न्यू सिविल लाइन थाना सिविल लाइन लगता है और इसके करीब तरीन जो है आरपीओ ऑफिस भी है, सीपी ऑफिस भी है। इंतहाई अफसोस की बात है कि हमारे बुज़ुर्गों ने कुर्बानी दी, हमारे बच्चों ने कुर्बानियाँ दी हैं, मगर आज अफसोस की बात है कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो इस पर खामोश क्यों है। ये बड़े ज़ोर शोर के साथ पिछले आधे से पौने घंटे से ये चल रहा है, क्योंकि मैं सो के उठा तो सो रहा था, इन्हीं धमाकों की वजह से मैं उठ गया। मैंने कहा पता नहीं शायद कोई फायरिंग कर रहा है। तो जैसा कि व्यूवर्स को ये मनाज़र देखने को मिल रहे हैं, अभी मेरी जो वीडियो है वो भी 5 से 6 मिनट की होने को है। तो ये मैं इंतज़ामिया से गुजारिश करूँगा कि सरकार आप जो है वो आम गरीब आदमी के ऊपर पाबंदी लगा रहे हैं और ये आधी रात को जो है वो ये पटाखों की सूरत में इंतहाई धमाका खेज़ अंदाज के साथ जोश व खरोश मनाया जा रहा है और बार बार टीवी पर और मुख्तलिफ़ चैनल्स पर दिखाया जा रहा है कि बाजों पर पाबंदी है।
اور جو دوست لوگ بھی باجے بوجے بجائیں گے ان پر سختی سے پابندی ہے، مگر یہ جو مناظر ہے یہ آپ کو لائیو اسکرین پر دکھائے جا رہے ہیں انتہائی افسوس کے ساتھ کہ یہ پورا یہ دیکھیں ادھر کھا رہے ہیں، کوئی ارد گرد نظر نہیں آ رہا آپ کو، ٹھیک ہے، یہ ویڈیو گھما کے دکھائی ہے، اور یہاں پر جو ہے یہ چناب کلب کے قریب جو ہے وہ مناظر جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ تو یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے کہ ہم ایک طرف تو ٹی وی چینلز کو پابند کر رہے ہیں اور مختلف لوگوں کو پابند کر رہے ہیں کہ جو ہے باجے سے گریز کریں اور باب ویلے سے گریز کریں، ہلے گلے سے گریز کریں، اور سلنسر جو ہے وہ اسے بھی وائلیشن ہوتی ہے، سلنسر بھی نہ نکالیں۔ تو انتہائی افسوس کے ساتھ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو مناظر ہیں یہ کس لیے، کیا ہماری انتظامیہ جو ہے ضلعی انتظامیہ فیصل آباد یہ سوئی ہوئی ہے؟ یہ غریب کے لیے ہی پابندیاں ہیں ساری، امیروں کے لیے یہ پابندیاں نہیں ہیں؟ کیا امیروں کے لیے ملک پاکستان کوئی اور ہے؟ غریب کا پاکستان نہیں ہے یہ، غریب بندوں پہ پابندی لگی ہوئی ہے کہ آپ باجے نہیں بجائیں گے ورنہ آپ کو پکڑ لیا جائے گا، کیونکہ ہمارے شہداء نے جو ہے وہ قربانیاں دی ہیں، لاکھوں قربانیاں دی گئی ہیں، جس کی بنا پر یہ ملک پاکستان، پیارا پاکستان ہمیں دیکھنے کو نصیب ہوا ہے۔ تو اسی کی وجہ سے جو ہے وہ ہمارے یہاں پابندی بھی لگائی گئی ہے، اور مختلف چینلز پر بھی دکھایا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ باجے وغیرہ سے گریز کریں اور سائلنسر جو ہے وہ نہ نکالیں، اسے وائلیشن ہوگی، پکڑ لیا جائے گا۔ مگر یہ جو مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں اس سے تو کوئی میرے نہیں خیال کہ یہ امیر بندہ اندر ہوگا، وہ سارے غریب ہی جائیں گے جو بیچارے اس وائلیشن میں آئیں گے۔ امیر جو ہے وہ وائلیشن کر بھی سکتا ہے اور کروا بھی سکتا ہے۔ انتہائی افسوس کے ساتھ میری آر پی او فیصل آباد، سی پی او فیصل آباد اور ضلعی انتظامیہ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو جو ہے وہ ضرور دیکھیں، اور یہ لائیو مناظر جو میں نے یہ چھت پر آ کے میں سو رہا تھا نیچے میں نے آوازیں سنی ہیں تو مجھے یہ لگا کہ ارد گرد پتہ نہیں کوئی دھماکے ہو رہے ہیں یا کوئی فائرنگ کر رہا ہے، تو انتہائی یہ جو خطرناک انداز میں جو جوش و خروش آدھی رات کو منایا جا رہا ہے یہ قابل مذمت ہے۔ میں خاص طور پہ اس کی مذمت کرتا ہوں کیونکہ ہمارے شہداء نے لاکھوں، ہزاروں، کروڑوں قربانیاں اپنے بچوں کی دی ہیں، ماں باپ نے اپنی قربانیاں دی، بوڑھے بچوں نے، تمام نے ملک پاکستان کو بنانے کے لیے قربانیاں دی، اور یہی بتایا جا رہا ہے کہ ہم ان کے لیے فاتحہ خوانی کریں گے، قرآن خوانی کریں گے، ان کے لیے دعائے حق اور دعائے خیر کریں گے۔ مگر یہ آج جو ہے لمحہ فکریہ، اور میں اس کی مذمت کرتا ہوں اور ضلعی انتظامیہ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس پر فوری ایکشن لیا جائے اور نوٹس لیا جائے، اور جو بھی اس کے ذمہ داران ہیں ان کو پیار سے، محبت سے، جیسے بھی ہے وہ سمجھایا جائے کہ یہ ملک پاکستان شہداء کی یاد میں منانے کا نام ہے، یہ شہداء کے لیے فاتحہ کرنے کا نام ہے، شہداء کے لیے قرآن خوانی کرنے کا نام ہے۔ 14 اگست کو ہم یادگار اس طرح بنا سکتے ہیں کہ ان کے لیے دعائیں کریں، فاتحہ خوانی کریں، وہ کہ شہید زندہ ہیں مگر اللہ کی بارگاہ میں ہم ان کے لیے کوئی نذرانے پیش کریں تاکہ ہم بھی کل کو ان کے ساتھ ہوں۔ اللہ حافظ۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ ملک پاکستان کے استحکام کو بہتر بنانے کے لیے وائلیشن نہ کریں، اور یہ دیکھیں ان کی طرف دیکھ کر یہ کسی گھر والوں نے بھی اوپر یہی کام کرنا شروع کر دیا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔ اللہ پاک آپ تمام کا حامی و ناصر ہو۔